अस्सलाम वालेकुम। आपका वीर आसफ चीमा रिक्वेस्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल फटाफट मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूं। नाज़रीन, सबसे पहले मैंने आपके साथ एक खबर शेयर करनी है कि मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पाने वाले मुल्ज़मान को ताहाल फैसले की कापियां नहीं फराहम की गई, जबकि दूसरी जानब फैसला आने के बाद रहम की अपील करने वाले मुल्ज़मान की जो वो रहम के जो अपील है, जो तहरीर है, वो पाकिस्तान भर के तमाम मीडिया के अंदर पब्लिक कर दी गई हैं। हालांकि फैसला जो है वो पहले आया है, उस फैसले के बाद जो मुल्ज़मान जिन्होंने रहम की अपील की है, उनकी जो बाद में जो अपीलें हुई हैं वो जो है ना पब्लिक कर दी गई हैं। और अभी तक जो है ना वो जिस बुनियाद के ऊपर सजाएं सुनाई गई हैं, जो इल्ज़ामात साबित किए गए हैं कि कैसे जो है इन मुल्ज़मान को सजा दी गई है, वो फैसले की कॉपियां जो अभी तक मुल्ज़मान को फराहम नहीं की गई। उसकी बुनियादी वजह ये बताई जा रही है कि कुछ मुल्ज़मान हैं उनसे तो रहम की अपील करवा ली गई है, कुछ मुल्ज़मान जो हैं वो डट गए हैं। उन्होंने कहा है कि हमने रहम की अपील नहीं करनी बल्कि हमने आला अदलिया से रजू करना है, और आला अदलिया से रजू करने के लिए फैसले की कापियों का होना ज़रूरी है। तो नाज़रीन, आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि पाकिस्तान भर की तमाम अदालतों के अंदर जब कोई फैसला सुनाया जाता है तो फौरी तौर पर वो उसकी एक कापी जो है मुल्ज़म और मुद्दा अलैह को फराहम कर दी जाती है। लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स ने अभी तक जो सजा पाने वाले मुल्ज़मान हैं उनको फैसले की कापियाँ फराहम नहीं की। आगे बढ़ते हैं। जैसा कि नाज़रीन आपको इल्म है कि दुनिया भर में इस वक्त जितनी भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, चाहे वो सियासी हैं, समाजी हैं, अस्करी हैं, मजहबी हैं, या किसी भी शोबा के साथ उनका तल्लक है, तो उसके अंदर सोशल मीडिया का किरदार जो है वो बड़ा ही गैर मामूली, अहम और बुनियादी है। अगर आप देखें, यूक्रेन की जंग को देख लें, आप इसराइल के हालात देख लें, कश्मीर को देख लें, वेनेजुएला को देख लें, शुमाली कोरिया को देख लें, और दीगर जितने भी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं, अमेरिका की जो अभी हुकूमत डोनाल्ड ट्रंप की बनने जा रही है, तो उन तमाम चीज़ों में आपको सोशल मीडिया का किरदार जो है वो बड़ा अहम, गैर मामूली और बुनियादी नज़र आएगा। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी जितनी डेवलपमेंट्स हो रही हैं उसमें सोशल मीडिया का खूब इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया डिपार्टमेंट है, या उसकी जो सोशल मीडिया की टीम है, वो दुनिया की जो ताकतवर तरीन और बड़ी वसी किस्म की सोशल मीडिया टीम्स हैं, वो उनमें शुमार होता है। और तहरीक इंसाफ ने अब तक जितनी भी कामयाबियां हासिल की हैं, और उसके बरक्स तहरीक इंसाफ के मुखालफिन ने जितनी भी नाकामियों और शिकस्तों का सामना किया है, उसकी बुनियादी वजह जो है वो सोशल मीडिया बना है। इसमें कोई शक नहीं है कि तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया अपने मुखालफिन के मुकाबले में आटे और नमक के बराबर है। ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि तहरीक इंसाफ के मुखालफिन जब भी कभी कोई उनको सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना पड़ता है, तो अव्वल तो उनकी कोशिश होती है कि वो बराह रास्त जो है ना वो मंजर पर ना आए। वो अपने एक प्लांटेड किस्म के जो सहाफ़ी हैं उनको मंजर पर लाते हैं। तो बिलफर्ज अगर उन्हें कोई बराह रास्त आना भी पड़ जाए सामने, तो वो बड़े नपे तुले अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, और बड़े मुख्तात अंदाज के साथ जो है ना वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि तहरीक इंसाफ के मुखालफिन जो हैं वो फ्रंट फुट पे आते हैं, तो इसी तरह एक खबर जो है ना वो सोशल मीडिया के ज़रिए पाकिस्तान के अंदर फैलाई जा रही है। तो यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये जो जहाँ तक मैंने खुद देखी हैं, वो एक तो जिसको तहरीक इंसाफ के कारकुनान मुन्ना कहते हैं, मुनीब, वो एक तो उन्होंने ये ट्वीट किया। दूसरा मरहूम रिटायर्ड जनरल हमीद गुल के बेटे अब्दुल्ला गुल ने ये ट्वीट किया है कि उन्होंने दावा किया है कि सऊदी अरब की रॉयल फैमिली यानी कि मोहम्मद बिन सलमान की फैमिली ने डोनाल्ड ट्रंप की फैमिली से रब्ता किया है कि पाकिस्तान में इमरान खान की रहाई, इंसानी हकूक़ के मामलात और दीगर जो पाकिस्तान के अंदर सियासी मामलात हैं उसमें मुदाखलत ना करें। तो ये हुकूमत ने एक तासर देने की कोशिश की है कि साडी गल हो गई है, यानी कि साडी गल अमेरिका ना हो गई है सऊदी अरब दे वाया। तो इसका जो है ना इस खबर का यकीन जानिए कि तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने ऐसा जबरदस्त किया है कि आप भी वाकई तस्लीम करेंगे कि जो तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया है उसके सामने उनके मुखालफिन का सोशल मीडिया बिल्कुल जो है ना वो ऐसे ही कह लेंगे
پہاڑ کے سامنے جو ایک پتھر پڑا ہوا ہے. تو ایک تو اس بیان کے بعد جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دو اہم امریکی خواتین جو کہ نئی نئی ابھی مختلف عہدوں کے اوپر تعینات ہوئی ہیں، تو ان میں ایک مارگن اورٹاگس ہیں جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت قریبی ہیں، اور امریکی الیکشن کے اندر انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. تو ان کو ڈونلڈ ٹرمپ نے مڈل ایسٹ کا ڈپٹی انوائے مقرر کر دیا، نامزد کر دیا، جیسا کہ وہ رچرڈ گرینل کو ڈونلڈ ٹرمپ نے دنیا کے شورش زدہ ممالک جو ہیں ان کا انوائے مقرر کیا. اسی طرح مارگن اورٹاگس کو مڈل ایسٹ کا جو ہے نا وہ ڈپٹی انوائے مقرر کر دیا گیا ہے. تو سوشل میڈیا، تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کی بات ہو رہی تھی، تو جب یہ سعودی عرب اور امریکی ڈونلڈ ٹرمپ، سعودی عرب رائل فیملی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی کے رابطوں کی خبر جو ہے وہ منظر عام پر آئی، تو تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کی ٹیم نے فٹافٹ مارگن اورٹاگس کی ماضی کی ٹویٹس اور ان کے ویڈیو پیغام جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیویٹ کر دی ہے. تو ان ٹویٹس میں اور ان ویڈیو پیغامز کے اندر مارگن اورٹاگس جو ہے وہ عمران خان کی جو ہے وہ بڑی تعریفیں کر رہی ہیں. تو ایک یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. دوسری میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ان کا امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس کا ترجمان مقرر کیا کیمی بروس کو. یہ بھی ایک خاتون سیاستدان ہے امریکہ کی، اور یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی بہت قریبی جو ہے ساتھی جو ہے نا، کہا جاتا ہے کہ ان کے بہت قریبی ساتھی ہیں. تو انہوں نے بھی یہ سعودی عرب والا معاملہ جو ہے جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس کے بعد جو ہے انہوں نے بھی ایک مفصل اور بڑی لاجیکل جو ہے نا ٹویٹ کی ہے. بہرحال میں آپ کو اس ٹویٹ کا لب لباب جو ہے نا وہ صرف بتاتا ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر پاکستان کے فوجی حکمرانوں کو ایک شاکنگ شکست جو ہے نا اس سے دوچار کر دی ہے. تو جہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ ساڈی گل ہوئی ہے سعودی عرب دے وائے کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ جڑے نے وہ صدر دا حلف اٹھان تو بعد پاکستان دے جڑے حالات نے وہ اندر مداخلت نہیں کرن گے، تو یہ جو ہے وہ اس کی نفی ہو چکی ہے. تو ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب بات سوشل میڈیا کی ہو رہی ہے تو ایک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ پاکستان میں انٹرنیٹ کی بندش سے نقصان اٹھانے والے دنیا بھر کے جتنے بھی ممالک ہیں ان کی فہرست میں پاکستان پہلے نمبر پر آ گیا ہے. تو جب سے پاکستان میں انٹرنیٹ کی بندش کا سلسلہ شروع ہوا ہے وہاں سے لے کر اب تک پاکستان اس 1 ارب اور 62 کروڑ ڈالر کا جو ہے وہ نقصان اٹھا چکا ہے، جبکہ پاکستان کے روایتی حریف بھارت کے اندر سالانہ 200 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ جو ہے وہ صرف آئی ٹی کے شعبہ سے کی جاتی ہے. ایک تو پاکستان اپنے روایتی حریف بھارت کے مقابلے میں بہت پیچھے ہے. دوسرا جو کوئی وہ کہتے ہیں کہ وہ بچیا کچیا مال جڑا چک کے پاکستان دے وچ لیاوندے بھی سن، تو وہ انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے پاکستان اس سے بھی محروم ہو گیا، بلکہ الٹا جو ہے وہ جو کوئی تھوڑے بہت ڈالر کما رہے تھے 2-2.5 سال میں، مثال کے طور پر اگر انہوں نے 1 ارب 62 کروڑ ڈالر کمانا تھا تو وہ اس سے محروم ہو گئے ہیں. دوسرا میں آپ کو یہ جو سعودی عرب کے فیملی کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی کا جو دعویٰ کیا جا رہا ہے نا، تو میں تھوڑا سا اس کا پریشن کرتا جاؤں. آپ کو شاید یاد ہوگا کہ ماضی میں خشوگی نامی سعودی عرب کے ایک صحافی تھے جن کا ترکی کے اندر قتل ہو گیا تھا. تو کہا جا رہا ہے نا کہ سعودی عرب کی رائل فیملی یعنی کہ محمد بن سلمان کی فیملی جو ہے اس کا رابطہ ہوا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی سے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو محمد بن سلمان کے چھوٹے بھائی ہیں خالد بن سلمان، جو کہ اس وقت سعودی عرب کے ڈپٹی وزیر اعظم ہیں، اس سے قبل وہ وزیر دفاع بھی سعودی عرب کے رہ چکے ہیں، اور اس سے قبل وہ امریکہ میں سعودی عرب کے سفارت خانے میں بطور سفیر خدمات سر انجام دیتے رہے. تو جب خالد بن سلمان امریکہ میں سفیر مقرر تھے تو یہ ترکی کے اندر سعودی صحافی جو خشوگی ہے ان کے قتل کا جو ہے نا معاملہ اس وقت بنا تھا. تو جہاں پر جونی خشوگی کا مرحوم کا ترکی کے اندر قتل ہوا تو پوری دنیا کے میڈیا نے جہاں پر اس کے اوپر بہت زیادہ جو ہے نا وہ شور مچایا، وہاں پر
امریکی انٹیلیجنس ایجنسی CIA نے بھی ایک خفیہ رپورٹ جو ہے وہ پبلک کر دی. اس خفیہ پبلک رپورٹ جو رپورٹ پبلک کی گئی تھی اس میں خالد بن سلمان جو کہ محمد بن سلمان کے چھوٹے بھائی ہیں، تو ان کی اور خشوگی کی ویڈیو کا جو آڈیو کال ہے، آپس میں موبائل کال ہے، اس کی ریکارڈنگ جو ہے نا وہ CIA نے پبلک کر دی تھی. تو اس ریکارڈنگ کے مطابق خشوگی کو ترکی میں موجود سعودی عرب کے سفارت خانے میں بلانے والے خالد بن سلمان تھے. انہوں نے وہ کال کر کے خشوگی کو مطمئن کیا کہ تم فوری طور پر سعودی عرب کے سفارت خانے میں چلے جاؤ، وہاں پر تم اور تمہاری زندگی جو محفوظ رہے گی. تو ترکی کے ہی اندر وہ ترکی کے اندر جو سعودی عرب کا سفارت خانہ ہے، خشوگی وہیں پر موجود تھے، اور بعد میں انویسٹیگیشن نے ثابت کیا کہ ترکی کے سعودی عرب کے سفارت خانے کے اندر ہی ان کا قتل ہوا، اور ان کو جسم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے شاپروں میں ڈال کر ان کو سفارت خانے سے باہر جا کر کیمیکل کا استعمال کر کے تو ان کے جو جسم کے جو اعضاء ہیں اس کو زائل کر دیا گیا تھا. تو جس خالد بن سلمان کی ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے اندر ہی تو اس قسم کی رپورٹ جو ہے وہ پبلک کر دی گئی ہو، تو ایسے صورتحال میں یہ دعویٰ کرنا کہ محمد بن سلمان کی فیملی کا رابطہ ہو چکا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی کے ساتھ، تو انہوں نے باقاعدہ مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر عمران خان کی رہائی کو لے کر، انسانی حقوق کی جو پامالی ہو رہی ہے اس کو لے کر، یا دیگر جو جتنی سیاسی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کو لے کر امریکہ برائے مہربانی پاکستان کے جو حالات ہیں اس میں مداخلت نہ کریں. تو تحریک انصاف کا سوشل میڈیا نے بڑا ایک مرتبہ پھر جو ہے نا بڑا اچھا کھیلا ہے، اور جو حکومت کی طرف سے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے، ایک جو نیریٹو پھیلانے کی کوشش کی گئی ہے، تو تحریک انصاف نے ایک مرتبہ پھر اپنے مخالفین کو شکست سے دوچار کیا ہے. تو مجھے اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئے ولاگ اور موضوع کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.